يعلمون أن سيدنا معاذ بن جبل رضي الله تعالى عن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں، رأس الامر الاسلام وعموده الصلاة وزروة سنامه الجهاد، زندگی کا اصل کام، اصل دستور وہ اللہ نے اسلام کے نام سے نازل کیا، دین کے نام سے مجھے اور آپ کو ایک آئین اور دستور دیا، اس دین اسلام کا ستون نماز کو بنایا، وَزِرْوَةُ سَنَامِهِ الْجِهَادِ، اور اسلام کی کوہان اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کی زبان سے بیان کروایا ہے، بنایا ہے، تو کس کو جہاد کو بنایا؟ عباد بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاہدو فی اللہ، جاہدو فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرو، فإن الجہاد فی سبیل اللہ باب من ابواب الجنہ ینجی اللہ به الہم والغم، جہاد جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے، اور اس کے ذریعے رب تعالی جو اس کو اختیار کرتا ہے اس کے ہم اور غم اور فکروں کو دور فرما دیتے ہیں، دنیا کی مصیبتوں سے چھٹکارا اس کو ملتا ہے۔ ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سیاحة امتی الجہاد فی سبیل، ذوق ہے، شوق ہے سیر و سیاحت کا، اسلام کی سیاحت یہ اللہ کی راہ میں جہاد ہے، لا تتمنوا لقاء العدو فاسأل اللہ العافیہ، دشمن کی ملاقات کی تمنا نہ کیا کرو، اللہ سے عافیت مانگا کرو، فَإِذَا لَقِيْتُمْ فَاصْبِرُوا، اور اگر ایسا موقع مل جاتا ہے کہ دشمن اگر باز نہیں آتا تو پھر ڈٹ جاؤ، اس کو سبق سکھاؤ، وَاعْلَمُوا أَنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ ظِلَالِ السَّيُوفِ، اور ساتھ اس بات پہ یقین کر لو کہ اللہ نے جنت تلواروں کے سائے تلے رکھی۔